بے گناہ بیٹھے اگر کیس گناہ نشتم وقت پاکے دو اور خپل فلائی کو چیزا بان کو اور ما چھمان رو خان نہ بود اگر کیس گناہ نشتم ما خان دری بجے راہو دری بجے راہو چاہی اوز کھلے روٹائی او خوالا راہو پا دیکھا کیوں دوچھو اگر دا اس نہ دا خبر نہ دا جنگ نہ خبر دے او نہ دا سنا خبر زماز دے دیر بھی گناہ دے اگر کیس گناہ نشتا دے گناہ میرے شوہر کا نام سید علی شاہ ہے پپو اور اس کو قتل کے الزام میں گرفتار کیا ہے اور وہ بے گناہ ہے. اسے کچھ پتہ نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے, وہ بالکل بے گناہ ہے. یہ ہماری زمین ہے اور قبضہ گروپ والوں نے ہم سے یہ زمین چھین رہی ہے, اور یہ اس کے کاغذات ہیں, یہ ہماری اپنی زمین ہے اور ان لوگوں نے ہم سے چھین لی ہے. اسی وجہ سے انہوں نے ہم پر جھوٹا مقدمہ ہمارے شور پر درج کرایا ہے اور اسے حوالات میں بند کیا ہے. لہٰذا ہماری درخواست ہے پولیس والوں سے اور پرویز خٹک سے اور اعلیٰ عہدیداروں سے کہ ہماری مدد کرے اور ہمارے ہمیں انصاف دے اور ہمیں انصاف دے. میرا شوہر بے گناہ ہے, ان کو رہا کیا جائے. میں سب سے یہ درخواست کرتی ہوں اور سب سے یہ درخواست کرتی ہوں کہ میرے شوہر کو جلد از جلد رہا کیا جائے, کیونکہ وہ بے گناہ ہے. میرا نام رحیم شاہ ہے, پی پی آئی کا رہنے والا ہوں. گزشتہ دنوں میں ایک واقعہ ہوا تھا زمین کے سلسلے میں, تو اس سلسلے میں میرے فادر پہ قتل کا الزام لگا ہے. چونکہ میرے فادر بے گناہ ہے, بے گناہ اس طرح ہے کہ وہ صبح اسکول ڈیوٹی ہے ان کی, اسکول ڈیوٹی لے گئے. جس طرح صبح ہوئی ہے تو وہ اسکول ڈیوٹی جا رہے تھے, اسکول ڈیوٹی جا کے ادھر ایس ایچ او آیا ہوا ہے اور ایس ایچ او نے کہا کہ تم پہ قتل الزام ہے, آ جاؤ. حالانکہ بات ایسی ہے کہ یہ زمین ہماری اپنی ہے, اس کی ساری کاغذات ڈگری سب کچھ ہمارے ساتھ ہے, سارے ایویڈنس ہمارے ساتھ ہیں اور وہ ہم دکھا دیں گے انشاءاللہ میڈیا کو. اور اس زمینے کی ساری کاغذات ہمارے ساتھ ہیں. اصل میں یہ قبضہ گروپ ہے, بہت دنوں سے ہماری زمین کے پیچھے پڑے ہیں اور انہوں نے سازش بنائی ہے, ایک سازش مل کے. یہ باسرہ لوگ ہے اور ہماری حکومت سے اپیل ہے, ڈی پی او سے بھی اپیل ہے اور ہمارے پرویز خٹک سے بھی اپیل ہے کہ اس کیس کی وہ انویسٹیگیشن کر لے, پراپر طریقے سے انویسٹیگیشن کر لے, سیاسی طریقے سے کر لے تاکہ سچ سامنے آئے.